بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمشركين والكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الصابرين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وخاصبي حقوقهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال بالي صلوات معصومين عليهم الصلاة والسلام عزت و عظمت و صدق و خالق تمام و سیدہ جی ذکر میں اچھن قبول فرمائے جنازہ دارن سیدہ جی علمناک شہادت جی یہ سلسلے میں فرش عزہ بچھائے ہوا اللہ فعل سیدہ انہوں جو حاجتوں پوری فرمائے جترا جترا جتا جتا آیا ہے تمہاں جو ہر قدم اللہ رضا سیدہ میں شامل فرمائے حضرت ولی العصر ظہور میں اللہ تعجیل فرمائے خدا اساں کے انہوں نے عوام انصار میں شامل تھن کی توفیق عنایت فرمائے ان سبھی دعاؤں کی قبولیت دلائے جترا بھی بٹھایو صلوات بلند آواز لازمی ماں قرآن مجید کی آیت پڑھی ہے یعنی اللہ تعالیٰ کچھ گھرن کو ذکر کرو بسم اللہ بسم اللہ خدا تو جب زمین تے کچھ گھر اڑا ماں بنایا ہے جن کی بلندی ہے جو ماں ذکر سکتے ہیں کچھ گھر اڑا جن کو خدا بلند و بالا بنایو شو بلندی ملی تن و یذکر فی حسن
इन्हें जे करे उन्हें घरन की अल्लाह अजमत बख्शी आए जो उन्हें घरन में अल्लाह जो जिक्र थी वो ये सब उलहू फिहा बेगुदुब वल आसाल उन्हें घरन में सुबह हो या शाम हो जे अल्लाह जे जिक्र जी तस्बीह पे हलंदी आ मतलब ये होते हो तो वो घर अजमत के लायक है वो घर इज्जत के लायक है वो घर फजीलत वारो है ये जै घर में खुदा जो जिक्र तो हले इन करे नबी यन जो सुल्तान जो को फरमाना मौला जन फरमाएं ता नबरु बुयूतकुम बितलावतिल कुरान ऐ इंसानो पंहिंजे पंहिंजे घरनि खे रोशन कयो क़ुरान जे तिलावत फला तत्तख़ज़ुहा क़ुबूरा इरशाद थो थिए पंहिंजे घरनि खे रोशन कयो क़ुरान जे तिलावत सां इन्हनि घरनि खे क़ब्रूं न बणायो नतीजो छा थो निकिरे नतीजो इहो थो निकिरे त जंहिं घर में क़ुरान जी तिलावत कोन्हे जंहिं घर में अलाह जो ज़िक्र कोन्हे उहो घर कोन्हे क़बर जो मिसाल जंहिं घर में सवन जी तादाद में बल्ब ॿरनि पिया माण्हू चवनि त रोशन ई रोशन आहे पर अल्लाह थो चवे इहो क़ब्र जे मिसाल आहे जो हिते क़ुरान जी रोशनी कान्हे सलावात बुलंद आवाज़ पढ़ मुंहिंजी आकादादी जे सिलसिले जी मजलिस आहे मुंहिंजी साहिड़ जन फरमाइनि थियूं टे कम हिन दुनिया में ज़हरा खे पसंदि आकादादी उहे कहिड़ा मुंहिंजी साईं फरमाए थी पहिरियों कम जेको ज़हरा खे पसंदि आहे उहो आहे क़ुरान जी तिलावत सैयदा ॿियो कहिड़ो कमु पसंदि आहे फरमाइनि थी ज़ियारत रसूल अल्लाह बाबे मुस्तफ़ा जी ज़ियारत करणु ज़हरा खे पसंदि आहे یوں کم مری آقا دادی فرمائتی انفاق فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں غریب بنی مدد کرنا بھی زہرا جو پسندیدہ کم ہاں جے کرے انہاں بھی نہیں کہ ملائے دے تو وری سادی گال دی اچے تے تو وہ گھر گھر آئے ہی کو نہ جے گھر میں قرآن نہ تو پڑھو माफ़ कजो जे मां ॿिए लफ़्ज़नि में चवां त शायदि तव्हांखे अलाह कंदो ॾुखियो न लॻंदो टीवियूं हलनि पियूं गाना हलनि पिया सजाॻी आहे चौक चौ हले थी पई पर मुंहिंजो मौला त फरमाए उहो घर घर कोन्हे को जंहिं घर में क़ुरान जी तिलावत कोन्हे ख़बर त थी सघे थी पर घर नथो थी सघे जेके राति वेठायो हिकिड़ी हिकिड़े पासे जे जेकॾहिं घर में क़ुरान कोन्हे घर में अल्लाह जो ज़िक्र कोन्हे त उहो घर हूंदे बि घर कोन्हे वरी ॿुधो हिकिड़े पासे ॾे जेकॾहिं क़ुरान ऐं अल्लाह जो ज़िक्र कोन्हे त उहो घर हूंदे बि घर कोन्हे ऐं ॿिए पासे ॾे जेकॾहिं चादर मथां आहे ऐं हेठां अलाह जो ज़िक्र थो हले त उहा चादर न आहे उहो घर नज़र थो अचे तव्हां अंदाज़ो लॻायो त जेतिरा बि घर आहिनि ज़हरा जे घर जे भरिसां सहाबे किराम रज़ी अलाह ताला अन्हुम जा घर हुजनि
یا ازواج جا گھر ہو جا پر واہ زہرا تجھے عزت تو دارین صدقو کیاں جو اللہ گھر بے زہرا جو چونڈیو چادر بے زہرا جی چونڈیو چادر جی ہیٹھوں اچی دنیا کے دسے تو دسو ہیتھ میں مجھا اہل بھائی دعا کری تو گرے اللہم ہاؤلائے اہل بیتی مجھا اللہ تو گواہ یہ ہن مجھا اہل مجھا سوال آتا دے اللہ کے خبر کانے وہ دعا چاہیے بسم اللہ صحیح بسم اللہ اللہ کے رسول دسن تو چاہے تو مکھا پہریا ایک نبی دعا گوری پٹ جے لا جن مل نوح جو پٹ بڈے پیو تو چے ہوں مجا مالک سائیں یہ پٹرا مجو مکے بچائے دے تو اللہ چے ہو سو جے اہل نہیں کونے کو ان کرے جو ان جا عمل بھلا کو نہ ماں دعا پورا تو خدا بندا اے مجا اہل بیت تھی جے ہنن میں بھی کو نقص ہو جے تو تو بدھائے تاکہ دنیا سمجھے تو ہنن میں ہی شے آہے انما یرید اللہ واری آیت اللہ نازل کرے دنیا کے دسیو تو یہ نوح کی اولاد وانگر کونہ نہیں ہوئے ہی جلتے قرآن صدق و قربان جن جے تہارت جن جے اسمت جی گواہی قرآن دیے ہوئے نہیں ہے عجیب سیدہ زہرا جا فرمائن جو ٹرے کم مکے پسند ہیں پر ان جو ملے گے ترو اگتے دا کعبت اللہ نے تعمیر پہ تھی بسم اللہ صحیح کعبے کی تعمیر بھی عجیب پیو او ساری تو کرے جملو کتاب لکھا حضرت اسماعیل پتھر نہ کیا اے اللہ جا نبی پتھر ایک ہندو کر سب ایک جڑا ہے سبھی ایک جڑا ہیں ان کرے پتھر ایکڑے ہندو کر اسماعیل کے تو نہ ہر پتھر انہیں لائق کونے جو خدا کے گھر میں نصب تھے وہ مخصوص ہیں جنہ بھی ماں گزرا تو جن پتھر کے ہتے دیوار کعبہ میں اچھنوا وہ صدق کرے چوندا اسماعیل ماں ہتے ہیں ماں ہتے ہیں گھر میں کہیں بیٹھو ہے جو پہرا پہرا قبیل وچی آباد تھیو ان قبیل جو نالو قبیل بنی جرہم جے بڑے جو آباد تھیو دن گھر ٹھہرایا سب انی کعبے جلا جی کعبے جو نقش ہوا پر ایک اون ذرا جن سب ایک جڑا مذاقی مانو ہر گوٹ میں تیندا ہے زیارت کرے چوں طواف بھی کرے چوں کوئی ہمراہ ملن ان کو پوچھن بھائی بیت اللہ ان وری بھی گھر دے چن تے یہ گھر جو کوئی ہو بیت اللہ ایک جڑا ہر ظاہر ویا ان جو طواف کرے ہلیا ویا حضرت اسماعیل کے خبر پئی دکھ تھیو سدو حضرت ہاجرہ وٹ آیو اما حرمت کعبہ پامال تھی تھے مجھے مرضی ہے تے کعبۃ اللہ دے لئی کئی نشانی ہوئی سائن حضرت حاجرہ جن فرمائیں تے نہ گھبرائے پتر ہے مجھے کاری چادر پہ تھی
یا چادر کھن بیت اللہ دے متھاں دی اعلان کر تے بیت اوہو اج دے متھوں اما ہاجرہ دی چادر آ جاگو دا یا نہ بیت اوہو اج دے متھاں چادر ہے اما ہاجرہ دی چادر آ بیت اے اہل بیت میں فرق چاہے جے دے متھوں ہاجرہ دی چادر آ تو وہ بیت آ جے دے متھوں فاطمہ دی چادر آ تو اے اہل بیت میں فاطمہ جی چادر وہ ہے نہ عجیب شے ہے اے کہ صلوات بلند آوا سبحان اللہ سیدہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا انہیں جی عظمت ما جڑو حقیر انسان چا تو بیان کرے سکے جن دے گھر دی ایڈی عظمت آ جن دے گھر دی پر سیدہ جو اچن جو کو دستے یہ کریں کریں اسا کے الہی سلام ماہو چلان علی قابل میں آئے ہو یہ اچن سان بری کی گل ہے شروع کی جگر سیدہ جی سیرت تا پڑھوں تا اچن سان زہرا بھی گل ہے یہ مجھے آقا دادی جو ظہور تو دے تو فوراً سر سجدے میں جی رکھا پیرو لفظ جون اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک اللہ بیو جو لفظ جون اشہد ان ابی محمد رسول اللہ میں گواہی دیا اللہ جو کوئی شریک نہیں مجھے باپ مصطفیٰ جڑو کوئی رسول کو نہیں وان بعدی علی ولی اللہ اے ماں گواہی تھی دیا تو مجھے شوہر علی جڑو کوئی ولی کو نہیں کعبے میں علی کی گل ہے زہرا ہن گھر میں گل ہے چھو تاکہ دنیا سمجھے رسول دی حدیث کتری مطابقت پہ تھی رکھے تئی فاطمہ ایڈی عظمت واری آجے علی نہ ہوئے ہاتھ فاطمہ جے برابر کے روحی ہوئی فاطمہ زہرا یہ رب و عزت نا پر اکڑا سان پر دو سکھاری سبنی کے خبر آ جائے بلا مخدومہ دنیا میں آئی تو مجھے آقا زادی جے لائے غسل جے لائے آب کوثر تو وجہ لباس جنت ماں تو وجہ بابے کھنوں کو نے ماں جی جھولیے میں انہیں آئی کا نہیں پہریاں پہریاں چار جنتی اور روحن جن سیدہ کے مقنوں پر آئے ہاں دیکھو اکثر کرے نیانے کے مکنو مکنو یہ مقصد چاہے کہ یہ وارن کو بھی نظر نہ پڑے وری وری تو چلو انیا بابے کے جھولی میں بنا لیا پہریا پہریا پردو کرائے ہوئے ونے تاکہ دنیا سمجھے زہرا ایڈی پردہ دارا جے وارن تے پی کی نظر بھی نہ تھی پڑے صرف اتنا مجھے بدائیں تھے نیانی پویا کو دن دی پئی کیا صرف اتنا پر دو بس نبی نے سلطان مسجد میں سوال کیا صحابی ابو دھایا عورت نے لے بہترین شے کیا سب چپ سلمان اٹھو پھرندو آیو درے زہرا دکل باب کے کڑو کھڑکائیں فضا اندر آئی جدو فضا مجھے پاک مرشدادی کے ونی چو
مسجد میں ہی سوال دیوا جواب دینے والوں کے پر فضا کرو سوالا آقا دادی سوال ایو تو عورت جے لائے بھلے ما بھلو کم کرو سیدہ فرمائے دی چاچا سلمان جواب بنی تو دے تو عورت دے لائے بھلے ما بھلی شے کیا ہے جو عورت نام محرم کے ند سے نام محرم عورت کے ند سے انہیں قوتی کا فضیلت لگا لیا مانا پر دو سلمان جن میں مصطفیٰ وٹا جے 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 تو مولا میں جواب کھنی آئے ہوں مولا جن فرمائیں دے بدھا سلمان مولا عورت تھے نامحرم کی نظر نہ پوے نامحرم تھے عورت کی نظر نہ پوے رسول مسکرائے کہ تو سلمان یہ تو جو جواب کھنے یہ جواب دئی سکے تھی تو مجھے فاطمہ دئی سکے تھی دنیا میں اسما بنت عمیر ساموں بیٹھی ڈسو تو صحیح زہرا جا لفظ اسما اتے جو جنازو تھا کھنن نا انہیں انداز میں تھا کھنن جو فوت تھل جے جسم کی نمائش تھی انہیں جو کفن انہیں کی کیفیت فاطمہ کی یہ شے نہ تھی اسما جدی آقا دادی حبشہ کے علاقے میں اتے ایک تابوت ٹھائیندا ہیں جے میں میت کھڑندا ہے جے کنے تماں چاہو تو ماں اٹھائے دکھاریا سان فرمائے اسما اٹھا تابوت اٹھائی انہ جے متھوں یہ لکڑی دی گول کہ سائیں انہیں کے کپڑو دیندا ہے حتا کہ کہیں مانو جی کپڑے تے نظر میں نہ پوندی ہے زہرا دسی چوے تھی اسما ڈاڈی بھلی گالا مکے ڈاڈو بنے تھی پئی درے ماں دنیا تو بنیا علی تے علی کے چے جا مکے اے دے تابو تمے کھڑی اے زہرا جو پر صرف زہرا جو پر دو نا ماں تو تہاں کے چوندو میں پاجے نیانن کے چوندو تے دیکھے اچوئی پردے کے روانہ تھا مرد ہو جو مسمور ہو یہ مرد تھا اچو تو ونی ایں مستورات کے دسیو تج روئی آیا ہوں جو زینب دی چادر لتھی مزدورات اچن پانچ نیان کے ونی سمجھائیں تو مولوی پڑھن پیا تو چین سالن کی حسین کی دھی ہوئی تب دربار یزید میں پہ چے تو مکھے دکھے میں دکھی گال کیا پہ تھی لگے جو مجھے متھے دے چادر ڈالا زہرا فاطمہ خوش نصیب ہے ہو لفظ فاطمہ جی مانا ہوں تو الہی ہے گھنی مانا انہوں نے مانا انہوں نے مانا ہکڑی مانا لے گا عام اساں کندہ ہی نہیں وہ ای آئے کہ فاطمہ انہوں نے بی بی کے چے بوا جے کہا پانجے محبن کے چونڈے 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 جنت میں موکلے جی پکھی گھنن دانن ماؤں چونڈے چونڈے بھلا دانن دوا وہاں کہیں دوست کس پچھا کی سی زہرا سنانا دی جمع سیدہ کے عام مسلوب سمجھے دی چار جنتی اور تو ہیں
حوا آسیہ سارا مریم یہ چارہی عورتوں سیدہ بنتی وجہ تیرے والے مجھے آقا گادی کے جھولی میں تو کھرن مارے تلے سو زہرا جی آقا کھولی ہی ہیں پہلے ہی دیدہ کرے ہکے کبھی بھی جو نالو کھڑی زہرا سلام ہی کرے حوا مجھے سلام ہو جائے سارا مجھے سلام ہو جائے حاجرہ مجھے سلام ہو جائے آسیہ مجھے سلام ہو جائے مریم مجھے سلام ہو جائے آقا دادی ہن کے سنانوں کا چاہا فرمائن تے جنت دے شہزادی کو کوئی نوکر وسرنا ہے نہ چاہتا میدان حشر میں جنت کے نسنا تا راضی ہو جو تم حدیث پڑھی ہوئی ہے کہ صلوات بلند آبا سفر ہوئے اہل بیت کے ساتھ پنجے امام حضرت محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب آئے حضرت جابر جابر کیڑو دیکھو حدیث کے سامنے میں کیڑو جابر جے جابر کے رسول تو چوے میں دعا تو کیا پنجن امامن کی زیارت کرنے مردن میں جابر گزرے ہوا مستورات میں بھی بی بی بھی گزری گیا جے کہ مجھے مولا جان دعا کیا تو اٹھن امامن کی زیارت کرنی ہے انہوں جو نالوا حبابا جابر کے پنجن امامن کی زیارت یہ صرف زیارت کو نہیں مانا زیارت کرے تو زندگی ودھے نا پری حضرت جابر جی مل پنجے امام جو دور ہو اچھے تو ظاہری بینا ہی ختم دعا گرو اللہ کرے چل کوئی اکھن کا نابینو نہ تھی پر اجے اکھن کا نابینو ہو جے تے یہ اکھ تے نابینا ہے تو ہو جے تے اللہ کرے دل جو اندھو ہو ہی نہ تھی حضرت جابر بیٹھو مولا محمد باقر جن گزرن تھا جی مجھے مولا جن جو گزریا سلام کہیں حضرت جابر چے مولا محمد باقر آئے ظاہرا نابینا مجھے پاک امام جن فرمایا ہا چا تھا جابر لفظ ایو ہے جن کرتا کہ یکو پہ تو میں انتظار کرایا تھا کہ تا مودے دسو چاچا جابر ماں محمد باقر ہیں وری تو چواں ظاہرا ہے بینائی جا نہیں جے تو مولا مکے بٹرے وکھوں تے گھنی ڈکھاریو تے دساں محمد کیاں ہلاندا ہوے ایو حضرت جابر پاک مولا بنتو مولا محمد باقر مولا مولا کوئی سیدہ کے شان میں اہی حدیث بتایو جو مجھے دل بھی خوش تھے پر جے مومنن کے بدایا تو انہن کے دل کے بھی فرح تھا جی مولا فرمائیں تب وہ ایڈے نے بے اچھ مجھے برسا جاگو تھا یا نا جنہی بار برسا جی ویٹو تو مجھے مولا جن فرمائیں تب قیام جو دین تھی تو اما زہرا جنت نے کیے بھی دی مولا دسیو فرمائیں تا ایک ناقا تے سوار تھی دی اللہ کرے جس تے مجھے ذہن کم کرے تھے خدا کرے اوہی لفظ ما ادا کہیں مولا جا فرمائیں تا ایک لکھ فرشتوں اگیوں ہر ایک لکھ فرشتوں پویا ایک لکھ فرشتوں سجے پاسے کا ایک لکھ فرشتوں کھپے پاسے کا زہرا جائیں ڈاچی تے سوار ہوئی ان ڈاچی جو سر اے گردن اللہ جے خشیت میں ٹھہل ہوئی تاں جی توجہ مودے نہ ہے خشیت چاہے
خوف جو ایکڑو قصو راضی ہو جائے تو قران دی آیت جے کدی ہے قران جبلن تے نازل تھے ہا جبل ریزا ریزا تھی چاجے کرے من خشیت اللہ اللہ جا خوف حضرت زہرا کے ڈاچی جی گردن سر اللہ کی خشیت میں جاگی پتو سیدہ کے سواری جی اکھیوں من نور اللہ اللہ جا نور امر سیدہ کے ڈاچی جی مہان اللہ جے رضا مو پھے اللہ بسم اللہ داچی قدم کرندی قدم قدم سا قدم قدم سا زمین مو آواز نکرندو اللہ جی تسبیح ہے تقدیس واہ تاں انگریزی میں چوندا ہے پروٹوکول انہی انداز میں اچے تھی زہرا پر جی مل اہل محشر کے وچ تے دی اچے ایک آواز دی وضو ابصارکم ونقص رؤوسکم حتا تجود فاطمہ بنت محمد اہل محشر اکھیوں بند کیو گردنوں جھکایو کئی عام بی بی یہی پردہ دار جس نے زہرا گزری ونے کہ جی اکھ کھلے نہ گردن متھے نہ تھی تو روئی پیا ہو ایکڑو جملو مگے یاد آیا علی المرتضیٰ جو آواز ہے مجا مالک سے ماں بھی گردن جھکایا حسین سے تو مجا مالک سے ماں بھی محمد مصطفیٰ جن چنا مجھے اللہ سے ماں چاہ کہنا قدرت جو آواز دو تھا وہاں بھی کرتا نہیں جھکا ہے تکیوں بند کر رسول اللہ جن فرمائی دا مجھے اللہ سے مجھے تو دیا علی فرمائی دا مجھے مالک سائی مجھے زوجہ ہے حسنین چند مجھے اللہ سے حسن یہ اممہ ہے قدرت جو آواز ہیں دو محمد علی حسنین اکیوں بند کہو جی اج تھی اجے نہیں ہے چھڑے نہ بیا یہ کہنے مکھوں کو چھوٹ اتے جے کی اچھی ویٹھا ہو جن کے زہرا گھرایو آ اوہی کیندا جڑو جڑو کو نہیں مولا پوچھا تھی دو مولا جن فرمائن تا انہی شان نبی ایندی مجھے ڈاڈی جنت دے دروازے تے اچھی سیدہ بھی ہندی جنت کے دروازے تے اچھی زہرا بھی ہندی قدرت جو آواز ایندو فاطمہ ونجو جنت میں ونجی داخل تھیو مجھا مالک ونجن اللہ تیار رہیا لیکن اج ماں اوہا عزت آئیں عظمت تھی دسن گھران ہنتا مورے دسو جا مالک جنت میں ونجن اللہ تیار آئے ہیں لیکن جتری عزت نینی تھی نا اج ماں اوہا عزت دسن تھی چاہے ہیں کریم رب زہرا کے کتنی عزت دی فاطمہ جن چو ہتھ کڑی چنی مجھے اللہ مجھے محبن کے جنت میں
عجیب شے معصوم فرمائن دا جابر اللہ کوئی جے کے محب ایندا ان محبن کے دل میں ایکڑی شے پان وچندو تے ہی سوال کر ما وری عطا کر جی ایندا جنت کے دروازے تے بھی ونو جنت میں زہرا تمہاں دے لئی سفارش کیا چوندا مجھے اللہ سے اہل محشر میں کترا ہیں کہ دنیا میں ٹوکوں کندا ونی دا فاطمہ جمن روندا پٹیندا ٹوکوں کندا ہا اج جتری زہرا کے صدقے میں عزت دکھاری تھی اج وہ عزت اساں بھی دسن تا چاہیے تو کریم وٹ فاطمہ کے محب کی عزت کیتی اگلو جملو بلو بلو قدرت جو آواز ایندو ونجو موٹی مالک اچھا کہیو آواز قدرت ایندو ونجو جے فاطمہ کے نام تے مانی کھرائی ہوا ان کے بھی جنت میں وٹھی اگلو جملو جے زہرا دے نام تے مانی کھرائی تے انہیں کے لیے وٹھی ونیو جے زہرا دے نام تے کہ کے لباس بھرائے ہوا انہیں کے لیے وٹھی ونیو ماں تواں کو تو پچھا بابا سائیں مانی کھرانے میں پیسہ لگے دا نا غریب کا دا وانے جی سائیں لباس جملو چاہتو پنجو امام فرمائے مولا فرمائے تھا جے زہرا جے نام تے ایک گلاس پانی جو پیارے قسم کھڑائے یہ اجڑن جے نام دی فاطمہ نہ ہوئی یہ ہو جائے نبی خباد میں 75 دن جے کرے صرف منیوں تے نے 75 دن میں کل 3 دن ہیں جو بنی ہتن سا زہرا تسبیح پڑھی سبحان اللہ 72 دن ایک ہتا حسن مجتبی مولا جان نماز پر پڑھن مسجد نبوی میں ایکڑے شخص ایک ہاتھ کھڑی قنوت بھی رکعت میں قنوت پڑھن ہیں یہ کرے مولا جان نماز کا فارغ تھی تیری مل وہ شخص بھر سا آیا فرمائیں تب یہ تم تکلیف تھی کہ ہاں مولا فرمائیں تے جے ماں ہو جانا مسجد میں تکلیف وارو ہاتھ بھی کھڑن دو مولا چھو مجھے مولا جن فرمائن دا تو ہکو ہاتھ تو کھنے مگے اما ہاتھ جو زہرا کے زخم ہاتھ جا سادات غم میں روان وارا 75 دیاں 95 دیاں بے اختلاف روایت 6 مہینہ زہرا زندہ رہی دکھن میں بطول جی کیفیت ہی آئے مولا علی تو فرمائے میں گھر جو ویم تما علی کے حیرت لگی جو سیدہ پہنچوے اسما مجھو پاسو بدلا ہے مومن سہن امیر المومنین جن جو گھر اچن دید مورے کجو مجھے پاک مولا جن بٹھو زہرا ہی گردن جھکائے روئے تھی علی امیر برسا فاطمہ دربار موٹن یاد آئے تھے
يا علي بدو دردا هنا وقت ان لعنت برندر دروازو کی گئی ان لعنت کی یا علی یہ بھی دردا هنا وقت ان لعنت فاطمہ محسن شہید تھی گئی ان لعنت مولا هنا وقت ان لعنت کی فاطمہ کہن جے لائے تھی روئی جدی تجھی مظلومی تھی زہرا کہنی مظلومی شاعر فرمایا تھی یا علی ماں بدھ ہوا مدینے وارا تو دے سلام نہ تھا علی روئی فرمایا تھی زہرا لال انہی کو بھی بھدی اللہ کہیں تے جی کرے ماں سلام تو کہاں تو کوئی جواب دینا نہیں روئی پیا ہو ایکڑی روایت انیا بولو سیدہ کی شہادت کا بعد ایکڑی جناب زینب کبرا یہ روان پئی علی دین یہ روان صحیح نہ تھا باکر پاتے پیشانی چمی زینب دی اما یاد آئی تھی اما ہا بابا ہا لیکن بابا روان اما جے موٹن کے کسی نتی با یاد آئے تھی محسن بابا انہ کے بھی نتی روان الہی سوال کہ یا علی شیعہ سنی بھائی رو جے کہ شبیر جے ماں جے پیار اسان زندگی پہ تھا گزاریو جے دل میں حسین جے ماں جے محبت جو خانو سنی آئے ہو شی آئے ہو مجھے گال غور سمجھ جو سیدہ زینب کبرا کہاں جرے ملے علی گھرا سوال کیا آخر میں مجھے مولا تو پوچھے بھلا بدھ آئے تو سیدی روئے جو دی متھے مو کرے جو دی بابا روئے نہ کرے دی اما دربار بنیان جے لائے کوئی اولاد کھانے وارو جری مل جی دربار ونجن جے لائق ہی علی دی کے بھاکر پاتے بابا کو تو جو تھروئے میں علی فرمائے گا تو کہ ماں جو دربار میں ونجن تھروارے مگے تو ہم جو دربار میں ونجن تھروارے زینب تو جی ماں وئی ہی ہتھا کھلیلت ہویا جنہ تو بھی دی ہتھا بدھل ہوئی زینب جری مل جی ماں وئی ہوئی تکاڑوں ماں علی ہوئی ہم کاڑوں حسن ہو کاڑوں حسین کاڑوں اسماء ہوئی جنہیں تو دربار میں گین دیا کاڑوں غازی جو قاتل ہوں گو کاڑوں اکبر جو قاتل ہوں گو سیدہ رواندے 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 تھکی تکڑی دی چاہیے اللہم عجل وفاتی ہو مجھے اللہ زہرا تھکی پیا میں موت ہو مجھے دل دی چاہیے بٹر جملہ مجھے آپ کا دادی جا تفصیل سب پڑھا زندگی دیکھے ہوئے دیوار ایدر سال وری جے کے ہوندہ سے رواندہ نا سائن کبلا جن پڑھن پیا نا اب یہ رواندہ آسے حسن حسین اج رواؤں تھا حسین جی ماں اے مگے یقینا رو تہاں نہ تھا رو کاتے مصطفی رو نندو کاتے مرتضی لاڑکانے وارو کہ عالم دین جو جملو یاد آئے وا اللہ کرے کہ تم سمجھی پئیں تو وڈو جملو وا جڑی ملا آزادار سیدہ جے لئی رواندا ہیں تو مجھے آقا زادی صدقہ دیا حسین پٹر مجھے بھیجو حسین بھیجو یہ دعا سیدہ بوسو دہی روئی جو دی تس مہدی پٹر کے چہ جائیں ہنن دی پارا خبر نائے کہ دے زمانے جو امام بیٹھو شاید ماگی مجلس میں پڑھے ہوا یا نہ پڑھے ہوا وہ جے کو جلل دروازہ ہوا وہ ویو کا دے
سوال کيو منظور هو جلل دروازه جو مجا سي اج بي کٹھيو او دروازو جلل زمانے جي امام جي سامو پيو ہر ہر ڏسي پي تو دعا گوري مجا الله سي ظهور جي موکل ڏي وني پڇان ته صحيح مجي اما جي پاسي جي مٿو دروازو کي ڪي رهيو ایک بی اٹھی نہ پی سکے رے جماعت اسلامی جو دی ہاں خبر نہ ہے سہرا کی اٹھی ایک عالم دین تو چوے اساں جو ایکو ڈاکٹر ائے جن جو نالو وا حسن رضا مجلس میں بیٹھو خطیب پہ بڑی سیدا کی شاہ ادھر گریو تھو جو بیا ہلیا بیا ہی روئے پہ تھو تین برسان کی تھی حسن رضا روئے چھو تھو جو تمہارو بروٹ تو سوچا جائیں جی بھی پاسی بھی بھجن دیا انہ جو ساو کھنا لکھو لگا بطول جو ٹرے پاسی بھی جو بھگیوں تو بطول ساو کی پڑھ دیا جادو لگا خبر نہ پانی پہ پٹ کر حسین اسما پوچھے دی سیدا یہ بوسا جو تھا جو فرمائیں کہ جتے جتے تیر لگن دس ہوا جگہ تے میں اس پانے ہتن زمانی بچائیں تے دی پٹر مولنگ جی ہلو نانے تاں جی خبر تے بابے جی خبر تے ماں وٹھی ہلا کتاب جا لفظ ای ہے جی بابے جی خبر تے آئی دسو مودے بئی ہتا تے رکھی فرمائن تھی اسماء ما سما تھی مکے بابے دی چادر پائے جیسے تائیں مجھے تسبیح جو آواز ایندو رہے سب جا سہارا زندہ جن آواز مکی ونے او سمجھ جا دکھی دی اپنی سمجھ اسما جدی جیسی دیا وادی دو پی تو رہے مانی سا پھئی گتا پھئی جی آواز بند جو روڑ دی آیا زہرا جے چہرے تا کپڑو ہٹائے تیر انا للہ اسما جدی جی باہر نکرا پئی حسین حسن کے ڈٹم ڈکدا پیا تھا جی پر بتایا حسن سے تو اما سمجھی اتری ماں اسما جدی میں بدھائے نہ سکیا آواز صحیح
ਅਸਮਾ ਦੀ ਜੈ ਮੈਂ ਬੁਧਾਏ ਨਾ ਸਕਿਆ ਹਸਨ ਬਰਸਾ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅੰਮਾ ਕਿਧਰੋਂ ਲਿਖਾਈ ਅਸਾਂ ਜੀ ਅਚੋਂ ਪਿਆ ਇੱਕ ਗੈਬੀ ਆਵਾਜ਼ ਪਿਓ ਅਚੇ ਵਜਨ ਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜਾ ਯਤੀਮ ਪੁੱਤ ਅਸਮਾ ਦਰਵਾਜ਼ੋ ਖੋਲ ਮੌਲਾ ਫਿਰਿਆ ਖਾਦੋ ਖਾਓ ਜ਼ਾਕਰੀ ਜੋ ਜੁਮਲੋ ਆ ਸਮਝੀ ਪਿਓ ਘਰ ਫਿਰਵਾਉਂਦਾ ਓ ਸਾਇਨ ਆਇਓ ਅਸਮਾ ਦਰਵਾਜ਼ੋ ਖੋਲ ਮੌਲਾ ਫਿਰਿਆ ਮਾਨੀ ਖਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਝਲਿਓ ਝਲਣ ਜੋ ਨਾ ਆਇਓ ਹੁਸੈਨ ਜਦੋਂ ਜੇ ਅੰਮਾ ਝਲਿਓ ਆ ਤਾਂ ਮੋਟੋ ਤੋਂ ਵੰਨਿਆ ਚੰਦ ਕਦਮ ਕਈ ਆ ਜ਼ਹਰਾ ਜੋ ਜਨਾ ਤੋਂ ਹਲਣ ਲੱਗੋ ਆਇਓ ਅਸਮਾ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਮੋਟਾ ਕਾਇਨਾਤ ਰੋਏ ਮੈਂ ਸ਼ਫੀਰ ਜੋ ਰੋਣ ਸਹੀ ਨਾ ਥੀ ਸਕਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਜੇ ਗਮਾ ਰੋਣ ਨਥੀ ਸਹੇ ਗਲੇ ਤੇ ਖੰਜਰ ਹਰ ਹਰ ਕਾਤਲ ਕੇ ਪੈਦੀ ਜਵੇ ਨਮਾਰ ਮਾਂ ਚ ਕਿਉਂ ਪੀ ਪਰੋ ਦੁਨੀਆ ਮਾਂ ਬੋਕਲਾਏ ਵਈ ਜ਼ਹਰਾ ਤਕਰੀਬਨ ਅਧਰਾਤ ਥੀ ਵਈਆ ਦੁਨੀਆ ਜੋ ਦਸਤੂਰਾ ਕਹਿੰਦੀ ਵੀ ਫੌਤ ਕੀ ਥੇ ਮੂਸਾ ਗਾਲਾ ਜੋ ਜਗਨੇ ਵਾਰਸ ਦਰ ਦਰ ਤੇ ਨਵੀਂਦਾ ਹੈ ਵਾਹਲੀ ਤੁਜੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਆ ਸਲਤਾਨ ਜੋ ਦਰਰਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਪਿਆਦਾ ਘਰ ਗਾਇਨ ਸਲਮਾਨ ਬਾਹਰ ਆਇਓ ਰਿਠਈ ਵਈ ਸ਼ਦਾ ਦਾ ਰੋਮਨ ਦਾ ਪਿਆ ਰੋਈ ਜਦੋਂ ਮੌਲਾ ਅਧਰਾ ਦੇ ਟਾਈਮ ਮੇ ਚਾਚੋ ਦਵ ਰੋਈ ਜਵੰਦਾ ਚਾਚਾ ਅੰਮਾ ਮੋਕਲਾਏ ਅਲੀ ਗੁਸਲ ਦਿਨੋ ਅਲੀਨ ਮੁਰਤਦਾ ਕਫਨ ਬਿਨੋ ਰੇ ਜਨਾਦਾ ਲਾਲ ਖਾਣੇ ਵਾਰੋ ਐੜਾ ਕੁਦਰਿਆ ਏ ਜਿਨ ਕੇ ਗੁਸਲ ਦੇਣ ਵਾਰਾ ਦਾਹੂ ਕਰੇ ਰੁਕਣਾ ਪਹਿਰਿਓ ਜਨਾਦੋ ਜ਼ਹਰਾ ਜੋ ਅਲੀ ਗੁਸਲ ਦੀਂਦੇ ਦਾਹੂ ਸਲਮਾਨ ਜਦ ਮੌਲਾ ਰੋਗੋ ਜੁਦਾ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਕੀਏ ਨਰਵਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜੋ ਪਾਸੀ ਰਿਓ ਭਗਲਾਏ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਬਾਦੂ ਤੇ ਦਾਦੀਆਂ ਨੇ ਜੋ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਅਗਲੋ ਜੁਮਲੋ ਜਵਾਂ ਅਸਾਂਜੇ ਮਜ਼ਹਬ ਜੋ ਇਕਬਾਲ ਮਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਆਇਤ ਅੱਲਾਹ ਜੇਕੋ ਮਥੋਂ ਕਿਰੇ ਜ਼ਹਰਾ ਜੋ ਦਰਦ ਮਾਂ ਛਾ ਬੁਧਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਰੁਖਸਾਰਨ ਕੋ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹਦੇ ਜਮਾਟ ਲੱਗੀ ਸਾਇਨ ਜੋ ਜਨਾਦ ਅਲੀ ਰੋਣ ਵਾਰੋ ਬਿਓ ਜਨਾਦ ਮੌਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਖਿਰ ਮੌਲਾ ਸਜਾਦ ਪੰਜਟੀਹ ਸਾਲ ਕਰਬਲਾ ਖਾਂ ਪੋਇ ਸੱਜਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਓ ਪੰਜਟੀਹਨਿ ਸਾਲਨਿ ਖਾਂ ਬਾਅਦ ਸੱਜਾਦ ਮੋਕਲਾਇਓ ਮੌਲਾ ਬਾਕਰ ਜਵੇ ਦੋਜੀ ਸਾਂਦੋ ਪਇਓ ਅਨਿਆ ਤਈ ਤੋਕ ਜਾ ਜ਼ਖਮ ਬਾਬੀ ਓ ਲਾਲ ਕਾਣੇ ਵਾਰੋ ਟਿਓ ਜਨਾ ਦਵਾ ਹੁਸੈਨ ਜੇ ਨਢੜੀ ਧੀ ਅਜੋ ਸੁਣ ਦੇਣ ਵਾਰੀ ਮਾਈ ਜਵੇ ਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਨੰਢੜੀ ਅੱਗੇ ਤਕਲੀਫ ਕਿਹੜੀ ਹੋਈ ਨਾ ਰੋਣ ਕਬੂਲ
سجاد فرمائے تو بابے کا باد تاغیاں نہ جلی دی غسل علی رنو کفن علی رنو تو کیوں جملوا مولا جے سب کے شیعہ سنی معاف کر ماں کو پچھو کیڑو دکھو جملوا علی فرمائے تو حدن تزودوا من امکم اچو زہرا جی اولاد جی ماں جو مہرس جری منا جو حسین جی ماں جے موت مور کی رنو جبریل نازل تو دے آئلی حسین کے جدا کر ملائک رون تھا ماں جو دوائی یا علی مولا تبا پیار سا جدا کیس خوش نصیبا حسین پیار سا ماں کو جدا تیو اچو گھڑی کن حلو کربلا ایک پی جو جنا دوا موکے لائن واری ننڈڑی دھی قاتل تا دیانا تا ہڑن روئی چوی دھی موکے چھڑیو منیو مارا ہتے بھی چودم ہکو غریب ماریو ویوا اللہ نے بلائے ذرا جو ٹائم مالی مولا جن جنا لو کھیو ذرا ساتھی علی جا پرے او یہڑو منظر آیا علی فرمایا تو حسین سن مجنا تمہاں جے ماں جے جنازے سان کیر بی بی گڈا آواز وجے بابا پیو تے کوئی کونے بھین زینب تھی ہلے علی فرمائے تو جنازو رکھو پہلے دی کے گھر پجائے متا نہیں جی دی تے مجھے زینب جے برکے دے پوے ماں چوا مولا رات وار کھلل دس متھے تے چادر کونے تے ہتھ بدھل دس چاہندی تھی اجے ہک چادر دیو روایت ماں جے کپڑا جو بالکل اطمینان سا ہکڑو منٹ چپ کرے کو بدھو او تماں جانو سیدا جان مکہ ہکڑے سوال جو جواب دیو جنازو جو کھڑتا ہو گھنا مانو ہوندے چار ہکڑو متھن جو بیو پیرن کو بجنا وچ تے کپڑو دے کمر کھا کھڑندا یہ ہوندا بجنا وری قبر میں ہوندا ہیں جکی جنازے کے وٹھندا ہیں اندازو لگائے علی اکیلو اسنا ہیں ننڈڑا ہیں روئی پان کے تے دو جے ماں تو لات زہرا دین وارو جے ماں تو دیاں تے بدول کے وٹھن وارو کوئی کونے قبر تے وہی علی ہکڑو جملو تو چوے یا رسول اللہ مولا جو پانی امانت سنبھالو مہت قبر میں آیا آواز آیو یا علی امانت دی بیا اوے موٹائے بیا یا علی مجھے دید و پاسو زخمیا دفن کی زہرا بریب دو دفن کی زہرا بریب دو دفن کی زہرا علی مولا جی کیفیت ڈاڈی عجیبا خندق خیبر جو بہادر علی اتھی نہ تو سکے کئی پاسے کو حضرت عباس ابر تو سکے
رسول اللہ جن جو چاچا کئی پاسے جو سلمان وٹھوں تا جن علی کرے ہیڈے لڈی تو ونے کرے ہیڈے لڈی تو ونے حسن حسین جوان دا بابا جے تما جو ایو حالات زینب جو چھاتی علی فرمائے تو سلمان کیاں رواں مجھے دکھن جو ساتھی مجھے پاک مولا جل سمجھے ویٹھوں تماں کے انتظار مجھے پاپ سائن کے ذریعے حق دس کونے ممکنہ کتھے زمانے جو امام پہ روتو جی ناراض نہ تھیو تے جھولی کھڑو سب کہو جے مولا تجھے ڈاڈی جو ارمان او زمانے جا امام زہرا جے زخمی ہجن جو موٹی آیو گھر عجیب زینب کبرا مٹی تے بیٹھی مولا جن پترن کے دھین کے گڈ گڈ کرے ہی گئے کہ بوسا پیا تھا ادھرات کا گزرن کا بعد ایک دب و فضا ٹوڑ دیا یا علی حسین کو نے مولا فرمائن دا گھر میں نسو مولا اتے بھی بولے علائے کیے مدندو حسین کے بول رلائے جو علی نکتو عجیب آچھار سے ماجی قبرت موہ رکھی روئی روئی پہ تو توی امارات جو پانی جھلیوں میٹھی وہ دی ہوئی زیارت گیو پر ہکڑی گال بدھو مولا جے صدقے جے کے زری کھیوں تھا جو انہن کے اپیلا ہوریا کھیوں اچ جو ان کرے جو فاطمہ زخمی اطمینان ساج جو زینب جی ماں ضعیفہ ہے گھڑی دیر کا بعد میں علی فرمائے تو بچڑا اچو تماں کے وٹھی ہلا رات
ٹائم حسنین گڈ ہیں علی وٹھو دین کے اچے جوڑیا جو زہرا کی قبر تے دید پئی حسن حسین ٹوڑیا زینب وٹھن دی کوشش کئی علی فرمائے تے پٹ درس ماں حسین کے جوانیو بند کرے متا کہنی تجھے قد تے دید پئی دی ونی حقیقت موت بھی اصل زہرا جو دکھ بطور نہ ڈٹائن کتے اکبر جو زخم کتے قاسم جو زخم کتے حسین جو زخم نسی ماروں دی ہوندی چوندی ہوندی حیا کیو ہنن کے مائرن نازن صاف جو ایک ہتھ میں تصویر